فراق گورکھپوری کے حالات زندگی، فراق گورکھپوری کی غزل گوئی، گل نغمہ، ردیف الف اور نون کی ابتدائی 5 غزلیں۔ حالات زندگی: فراق گورکھپوری کا اصلی نام رگھوپتی سہائے، فراق تخلص اور گورکھپور وطن ہے۔ وہی 1896 میں پیدا ہوئے۔ ان کا آبائی وطن گورکھپور کی تحصیل کا بانس گاؤں تھا۔ فراق کے والد منشی گورکھ پرساد وکیل اور شاعر تھے۔ ابرت تخلص کرتے تھے۔ اردو اور فارسی کی تعلیم گھر پر ہی حاصل کی۔ اس کے بعد اعلیٰ تعلیم کے لیے الہ آباد آئے اور میور سینٹرل کالج میں داخلہ لے لیا۔ اس زمانے میں پروفیسر ناصری بھی اس کالج میں فارسی عربی کے پروفیسر تھے اور انہوں نے کالج میں مشاعروں کو رواج دے کر یہاں شاعری کا ماحول اور ذوق پیدا کیا تھا۔ الہ آباد کا یہ ماحول رگھوپتی جیسے ذہین اور ذی علم نوجوان کو راس آیا۔ وہ شعر کہنے لگے اور فراق تخلص اختیار کیا۔ پروفیسر ناصری ہی سے کلام پر اصلاح لی۔ بعد میں وسیم خیر آبادی اور ریاض خیر آبادی کو اپنا کلام دکھانے لگے۔ BA کرنے کے بعد حکومت نے ڈپٹی کلکٹر کے عہدے کے لیے فراق کو منتخب کر لیا، لیکن انہوں نے یہ ملازمت قبول نہیں کی بلکہ تحریک آزادی میں شریک ہو گئے، جس کی پاداش میں جیل بھیجے گئے۔ 1927 میں رہائی کے بعد کرسچن کالج لکھنؤ میں لیکچرر ہو گئے۔ اس دوران انگریزی میں MA کر لیا اور الہ آباد یونیورسٹی میں انگریزی کے استاد مقرر ہوئے۔ فراق کا انتقال 1982 میں دہلی میں حرکت قلب رکنے کی وجہ سے ہوا۔ اعزازات: اتر پردیش اکیڈمی ایوارڈ برائے گل نغمہ 1961، ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ برائے گل نغمہ 1962، پدم بھوشن اور سویت لینڈ نہرو ایوارڈ 1968، گیان پیٹھ ایوارڈ برائے گل نغمہ 1969، غالب ایوارڈ 1981، ساہتیہ اکیڈمی فیلوشپ 1970۔ فراق کے کارنامے: تحفہ خوشتر 1922 پہلا شعری مجموعہ، شعلہ ساز، روح کائنات 1945، مشعل، روپ 1946 رباعیوں کا مجموعہ، رمز و کنایت، شبنمستان 1947، گل نغمہ 1959، ہزار داستان، غزلستان، شعرستان، دھرتی کی کروٹ، گلبانگ، پچھلی رات، نغمہ نما، اردو کی عشقیہ شاعری تنقید، حاشیے تنقید، انداز مضامین کا مجموعہ، اردو ساہتیہ کا اتہاس ہندی، من آنم خطوط وغیرہ۔ فراق کی غزل گوئی: فراق گورکھپوری اردو غزل کی دنیا میں ایک نئی آواز، ایک منفرد لب و لہجہ اور اچھوتے شعری تجربات کے ساتھ داخل ہوئے۔ بعض ناقدین کا خیال تھا کہ یہ لہجہ ہماری شاعری کے مزاج سے میل نہیں کھاتا، اس لیے زیادہ دنوں تک زندہ نہ رہ سکے گا، لیکن فراق نے دھیرے دھیرے اپنی جگہ بنائی اور آخرکار غزل کی دنیا پر چھا گئے۔ فراق کی شاعری کا بنیادی موضوع حسن و عشق ہے۔ غزل فراق کا محبوب عبرت ہے اور اس کے جسم کے پیچ و خم کو وہ بہت لطف لے کر بیان کرتے ہیں۔ فراق کے کلام کی اہم خصوصیات جنسیت، جمالیات، فطرت پرستی اور ہندوستانیت ہے۔ ان کے یہاں مصحفی، میر، ذوق، داغ اور ناسک کا رنگ صاف نظر آتا ہے۔ انہوں نے دوسری طرف کالیداس، ٹیگور، کبیر، شیلے، کیٹس اور ورڈسورتھ سے بھی کسب فیض حاصل کیا۔ فراق کی شاعری کا لب و لہجہ سکون، نرمی اور ٹھنڈک سے پہچان لیا جاتا ہے۔ فراق کو اردو کے علاوہ انگریزی، ہندی اور سنسکرت ادب سے گہری دلچسپی تھی، اس لیے ہندی دیومالا ان کے رگوپے میں سرایت کیے ہوئے تھی۔ فراق کے کلام میں ہندوستانی دیومالائی عناصر کا اثر سب سے زیادہ ہے۔ گل نغمہ، ردیف الف کی پہلی غزل: زمیں بدلی، فلک بدلا، مذاق زندگی بدلا، تمدن کے قدیم اقدار بدلے، آدمی بدلا،
خداو اہرمن بدلے وہ ایمان دوئی بدلا، حدود خیر و شر بدلے مذاق کافری بدلا، نئے انسان کا جب دورے خود نہ آگہی بدلا، رموز بے خودی بدلے تقاضائے خودی بدلا، بدلتے جا رہے ہیں ہم بھی دنیا کو بدلنے میں، نہیں بدلی ابھی دنیا تو دنیا کو ابھی بدلا، نئی منزل کے میرے کارواں بھی اور ہوتے ہیں، پرانے خضر راہ بدلے وہ طرز رہبری بدلا، کبھی سوچا بھی ہے اے نظم کہن کے خداوندو، تمہارا حشر کیا ہوگا جو یہ عالم کبھی بدلا، ادھر پچھلے سے اہل مال و زر پر رات باری ہے، ادھر بیداری جمہور کا انداز بھی بدلا، زہے سوزے غم آدم خوشا سازے دل آدم، اسی ایک شمع کی لو نے جہان تیرگی بدلا، نئے منصور ہے صدیوں پرانے شیخ و قاضی ہیں، نہ فتوے کفر کے بدلے نہ عذر دار ہی بدلا، بتائے تو بتائے اس کو تیری شوخی پنہا، تیری چشم توجہ ہے کہ طرز بے رخی بدلا، بفیض آدم خاکی زمیں سونا اگلتی ہے، اسی ذرے نے دورے مہر و ماؤ مشتری بدلا، ستارے جاگتے ہیں رات لٹ چھٹکائے سوتی ہے، دبے پاؤں کسی نے آ کے خواب زندگی بدلا، فراق ہم نوائے میر و غالب اب نئے نغمے وہ بزم زندگی بدلی وہ رنگ شاعری بدلا۔ ردیف الف غزل نمبر 2۔ ہم نوا کوئی نہیں ہے وہ چمن مجھ کو دیا، ہم وطن بات نہ سمجھے وہ وطن مجھ کو دیا، اے جنوں آج ان آنکھوں کی دلا کر مجھے یاد، تو نے سو خطے آہوئے ختن مجھ کو دیا، مژدے کوثر و تسنیم دیا اوروں کو، شکر صد شکر گنگ و جمن مجھ کو دیا، ڈھک لیے تاروں بھری رات نے ہستی کے عیوب، آنسوؤں نے شب غربت میں کفن مجھ کو دیا، پر فرشتوں کو دیے تو نے تو کیا غم اس کا، یہی کیا کم ہے کہ انسان کا چلن مجھ کو دیا، عرض جنت کے بھی بس میں نہیں جس کا دنیا، ہند کی خاک نے وہ سوز کفن مجھ کو دیا، وحدت عاشق و معشوق کی تصویر ہوں میں، نل کا ایثار تو اخلاص و دمن مجھ کو دیا، قدرانہ کی قسم نرم صباحت کی قسم، عشق نے کیا چمن سر و سمن مجھ کو دیا، مل گیا تجھ کو جمال رخ رنگین کا چمن، دل سوزاں کا یہ تپتا ہوا بن مجھ کو دیا، تیرے بتلاں تھے لائے جو مجھے حق کی طرف، تو نے ایماں میرا شیخ زمن مجھ کو دیا، میرے دل سے میرا ہر شعر اٹھا کر تو نے، اشوا زار نگاہ سامری فن مجھ کو دیا، نعرہ حق نے کیا مرتبہ عشق بلند، منصب جلوہ دار و رسن مجھ کو دیا، دست قدرت نے بس ایک پیکر خاکی جس میں، سحر نو کی تھی خوابیدہ کرن مجھ کو دیا، ختم ہے مجھ پہ غزل گوئی دور حاضر، دینے والے نے وہ انداز سخن مجھ کو دیا، شاعر عصر کی تقدیر نہ کچھ پوچھ فراق، جو کہیں کا بھی نہ رکھے گا وہ فن مجھ کو دیا۔ ردیف الف غزل نمبر 3۔ دیتے ہیں جام شہادت مجھے معلوم نہ تھا، ہے یہ آئین محبت مجھے معلوم نہ تھا، مطلب چشم مروت مجھے معلوم نہ تھا، تجھ کو مجھ سے تھی شکایت مجھے معلوم نہ تھا، چشم خاموش کی بابت مجھے معلوم نہ تھا، یہ بھی ہے حرف و حکایت مجھے معلوم نہ تھا، عشق بس میں ہے مشیت کے عقیدہ تھا میرا، اس کے بس میں ہے مشیت مجھے معلوم نہ تھا، ہفتے خاں جس نے کیے طے سر راہ تسلیم، ٹوٹ جاتی ہے وہ ہمت مجھے معلوم نہ تھا، آج ہر قطرے مے بن گیا ایک چنگاری، تھی یہ ساقی کی شرارت مجھے معلوم نہ تھا، نگاہ مست نے تلوار اٹھا لی سر بزم،
یوں بدل جاتی ہے نیت مجھے معلوم نہ تھا، غم ہستی سے جو بیزار رہا میں ایک عمر، تجھ سے بھی تھی اسے نسبت مجھے معلوم نہ تھا۔ عشق بھی اہل طریقت میں ہے ایسا تھا خیال، عشق ہے پیر طریقت مجھے معلوم نہ تھا۔ پوچھ مت شرح کرم ہائے عزیزا ہمدم، ان میں تھی اتنی شرافت مجھے معلوم نہ تھا۔ جب سے دیکھا ہے تجھے مجھ سے ہے میری انبن، حسن کا رنگ سیاست مجھے معلوم نہ تھا۔ شکل انسان کی ہو چال بھی انسان کی ہو، یوں بھی آتی ہے قیامت مجھے معلوم نہ تھا۔ سرے معمور عالم یہ دل کھانا خراب، مٹ گیا تیری بدولت مجھے معلوم نہ تھا۔ پردے عرض وفا میں بھی رہا ہوں کرتا، تجھ سے میں اپنی ہی غیبت مجھے معلوم نہ تھا۔ نقد جاں کیا ہے زمانے میں محبت ہمدم، نہیں ملتی کسی قیمت مجھے معلوم نہ تھا۔ ہو گیا آج رفیقوں سے گلے مل کے جدا، اپنا خود عشق کی صداقت مجھے معلوم نہ تھا۔ درد دل کیا ہے کھلا آج تیرے لڑنے پر، تجھ سے اتنی تھی محبت مجھے معلوم نہ تھا۔ دم نکل جائے مگر دل نہ لگائے کوئی، عشق کی یہ تھی وصیت مجھے معلوم نہ تھا۔ حسن والوں کو بہت سہل سمجھ رکھا تھا، تجھ پہ آئے گی طبیعت مجھے معلوم نہ تھا۔ کتنی خلاق ہے نیستی عشق فراق، اس سے ہستی ہے عبارت مجھے معلوم نہ تھا۔ ردیف الف غزل نمبر 4۔ زیرو بم سے ساز خلقت کے جہاں بنتا گیا، یہ زمیں بنتی گئی یہ آسماں بنتا گیا۔ داستان جور بے حد خون سے لکھتا رہا، قطرہ قطرہ اشک غم کا بے کراں بنتا گیا۔ عشق تنہا سے ہوئی آباد کتنی منزلیں، ایک مسافر کارواں در کارواں بنتا گیا۔ میں تیرے جس غم کو اپنا جانتا تھا وہ بھی تو زیب عنواں حدیث دیگراں بنتا گیا۔ بات نکلے بات سے جیسے وہ تھا تیرا بیاں، نام تیرا داستاں در داستاں بنتا گیا۔ ہم کو ہے معلوم سب روداد علم و فلسفہ، ہاں ہر ایمان و یقین وہم و گماں بنتا گیا۔ میں کتاب دل میں اپنا حال غم لکھتا رہا، ہر ورق ایک باب تاریخ جہاں بنتا گیا۔ بس اسی کی ترجمانی ہے میرے اشعار میں، جو سکوت راز رنگی داستاں بنتا گیا۔ میں نے سونپا تھا تجھے ایک کام ساری عمر میں، وہ بگڑتا ہی گیا اے دل کہاں بنتا گیا۔ واردات دل کو دل ہی میں جگہ دیتے رہے، ہر حساب غم حساب دوستاں بنتا گیا۔ میری گٹھی میں پڑی تھی ہو کے حل اردو زباں، جو بھی میں کہتا گیا حسن بیاں بنتا گیا۔ وقت کے ہاتھوں یہاں کیا کیا خزانے لٹ گئے، ایک تیرا غم کی گنج شائگاں بنتا گیا۔ سرزمین ہند پر اقوام عالم کے فراق، قافلے بستے گئے ہندوستاں بنتا گیا۔ ردیف الف غزل نمبر 5۔ کچھ بھی عیاں نہاں نہ تھا، کوئی زماں مکاں نہ تھا، دیر تھی ایک نگاہ کی پھر یہ جہاں جہاں نہ تھا۔ ساز وہ قطرے قطرے میں سوز وہ ذرے ذرے میں، یاد تیری کسے نہ تھی درد تیرا کہاں نہ تھا۔ عشق کی آزمائشیں اور فضاؤں میں ہوئی، پاؤں تلے زمین نہ تھی سر پہ یہ آسمان نہ تھا۔ سوزے نہاں میں وہ قرار قلب تپاں میں وہ صفا، شعلہ تو تھا تڑپ نہ تھی آگ تو تھی دھواں نہ تھا۔ عشق حریم حسن میں اپنے سہارے رہ گیا، صبر کا بھی پتہ نہ تھا ہوش کا بھی نشان نہ تھا۔ غفلت حسن جاگ اٹھی اور زبان عشق پر، آہ نہ تھی فغاں نہ تھی غم کا کوئی نشان نہ تھا۔ کس کے حواس تھے بجا کون تھا اپنے ہوش میں، وقت بیان غم کوئی مائل داستاں نہ تھا۔ جلوے تاب آزما قائل عشق ہو گیا، تھی نہ صدائے الحذر نعرہ الامان نہ تھا۔ ایک کو ایک کی خبر منزل عشق میں نہ تھی،
کوئی بھی اہل کارواں شامل کارواں نہ تھا۔ دیکھ فضائے دہر کو کیف عدم سے بھر دیا، اے دل درد آشنا مٹ کے بھی میں کہاں نہ تھا۔ عشق نے اپنی جان کو روک کئی لگا لیے، ہجر و وصال امید و بیم کون وبال و جاں نہ تھا۔ خلوت یعنی راز سے حال وصال یار پوچھ، حسن بھی بے نقاب تھا عشق بھی درمیاں نہ تھا۔ اب نہ وہ پرسش کرم اب نہ وہ چشم آشنا، شکوہ عشق برطرف تجھ سے تو یہ گمان نہ تھا۔ دور حیات محض تھا اس کے حریم راز میں، کیف و اثر کا ذکر کیا زیست کا بھی نشان نہ تھا۔ شکوہ در گزر نما کیوں ہے کہ حسن و عشق سے، اتنا تو بدگماں نہ تھا اتنا تو سرگراں نہ تھا۔ تیری خوشی کی یاد رکھ تیری خوشی کی بھول جا، تجھ سے ذرا بھی بدگماں عالم رفتگاں نہ تھا۔ صبر و سکون کے راز کچھ باتوں میں کھل گئے، مگر عشق کو بھی خوشی نہ تھی حسن بھی شادماں نہ تھا۔ پھر بھی سکون عشق پر آنکھ بر آئی بارہا، گو غم ہجر میں فراق کچھ غم جاوداں نہ تھا۔ گل نغمہ ردیف نون کی پہلی غزل۔ یہ سرمئی فضاؤں کی کچھ کنمنا ہٹے، ملتی ہے مجھ کو پچھلے پہر تیری آہٹیں۔ اس کائنات غم کی فسردہ فضاؤں میں بکھرا گئے ہیں آ کے وہ کچھ مسکراہٹیں۔ اے جسم نازنین نگار نظر نواز، صبح شب وصال تیری ملگجاہٹیں۔ پڑتی ہے آسمان محبت پہ چھوٹ سی، بلبِ جبین ناز تیری جگمگاہٹیں۔ چلتی ہے جب نسیم خیال خرام ناز، سنتا ہوں دامنوں کی تیرے سرسراہٹیں۔ چشمے سیاہ تبسم پنہاں لیے ہوئے، پاؤ پھوٹنے سے قبل افق کی ادا ہٹیں۔ جنبش میں جیسے شاخ ہو گلہائے نغمہ کی، ایک پیکر جمیل کی یہ لہلہاہٹیں۔ جھونکوں کی نظر ہے چمن انتظار دوست، یاد امید و بیم کی یہ سنسناہٹیں۔ ہو سامنا اگر تو خجل ہو نگاہ برق، دیکھی ہے عضو عضو میں وہ اچپلاہٹیں۔ کس دیس کو سدھار گئی اے جمال یار، رنگین لبوں پہ کھیل کش کے مسکراہٹیں۔ رخسار تر سے تازہ ہو باغ عدن کی یاد، اور اس کی پہلی صبح کی وہ رس مساہٹیں۔ ساز جمال کی یہ نوحۂ سرمدی، جو بن تو وہ فرشتے سنے گنگناہٹیں۔ آزردگی حسن بھی کس درجہ شوق ہے، اشکوں میں تیرتی ہوئی کچھ مسکراہٹیں۔ ہونے لگا ہوں خود سے قریں اے شب علم، میں پا رہا ہوں ہجر میں کچھ اپنی آہٹیں۔ میری غزل کی جان سمجھنا انہیں فراق، شمع خیال یار کی یہ تھر تھراہٹیں۔